ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. آج اپنا لنگر ہاؤس پولیس اسٹیشن کا لمٹس میں کارنر سرچ کنڈکٹ کرے, اس میں پورا آسمال ڈویژن اور گوشمال ڈویژن فورس شامل ہوا. اس میں 2 ایس سی پیز, 8 انسپیکٹرس اور 20 تک سب انسپیکٹرس اور فورس 126 فورس اور وومین کانسٹیبلس ایک پلٹن. پورا جملہ تقریباً 200 آدمی یہ کارنر سرچ میں شامل ہوا. یہ کارنر سرچ یہ مغل کا نالا ایریا میں ہر ہر گھر کو تلاش کرے, چیکنگ کرے. اس میں تقریباً ابھی 2 گاڑی کا ڈاکومنٹس نے جیسا کٹی 2-wheeler گاڑی, 2 آٹو, پورا 32 گاڑی کو سیز کر کے ادھر لے کے آیا. وہ اس کا ڈاکومنٹ ویریفائی کر کے بعد میں اس کا ریلیز کرا جائے گا. اور اس میں 11 سسپیکٹس ہو وہ کرمنل میچنگ ہمارا سی ڈاٹ میں اور تھرڈ اے میں آسل ہوگا. 11 سسپیکٹس اور 7 راؤڈی سیٹرس ہے اور 261 گھر کو بھی یہ کارنر سرچ میں چیکنگ کرے. راؤڈی سیٹ میں آلریڈی نبی بول کے ایک شامل راؤڈی سیٹر ہے جو ہے, انہوں بھی اس کو بھی چیک کرے, اس کا گھر بھی چیک کرے. اور اینٹی ڈیس کا بھی لوکل اے سی پی اور انسپکٹر بھی ویریفائی کر لیں. اور جو سی ڈاٹ میں جو آیا وہ کرمنل سے میچنگ ہے, وہ لوگوں کو کیسا وہ لوگوں کو ایکوٹنس ہے, کیسا وہ لوگوں سے ملاقات ہے, وہ پورا ابھی انکوائری کرتے. انکوائری کرنے کے بعد وہ لوگوں چھوڑ جائے گا. اور لوکل ایریا میں جو عظیم بول کے ایک پاپ لوکل ریزیڈنس والا یا مغل کا نالا, اس کا کچھ پرابلم بتایا تھا. ہم کارنر سرچ کرے تھے, باہر کا گاڑی لوگ تھوڑا دوسرا لوگ آ کے شام کا ٹائم پہ صبح ٹائم پہ گلی پورا جمع کر لے رہے, گاڑیاں رکھ کے ادھر پارکنگ, اور دوسرا لوگ آیا ان کو پبلک سے رپورٹ آیا تھا. اس کا بارے میں بھی ہم ٹریفک پولیس والا سے کوآرڈینیشن رکھ کے وہ پرابلم بھی سالو کرنے کی کوشش تو کریں گے.